إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد زل زللا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون اے بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا ہم نے تم پر لباس نازل کیا یواری سوآتکم وریشا جو تمہارے جسم کے قابل شرم حصے کو ڈھانپنے والا اور نیز تمہارے لیے زینت کا ذریعہ بھی ہے ولباس التقوى ذلك خیر اور بہترین لباس تقوا کا لباس ہے ذلك خیر ذلك من آیات اللہ لعلہم یذکرون یہ لباس اللہ کی نشانیوں میں ایک نشانی ہے تاکہ لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں بھائیو دوستو بزرگو آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان لباس کے آداب ہیں لباس کے حکم دینے کے لیے اللہ ذوالجلال نے تمام بنی آدم کو خطاب فرمایا جس کا مطلب اور معنی یہ ہے
کہ لباس کا حکم بلا استثناء مذہب و ملت تمام اولاد آدم کے لیے ہے، ایک ہی جیسا ہے، گویا کہ ایمان اور نماز روزے سے پہلے لباس کا حکم ضروری ہے۔ اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ فرمایا، ہم نے تم پر لباس نازل کیا، اس کا معنی یہ ہے کہ لباس تیار کرنے کے وسائل تمہیں مہیا کیے، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ انسان کے اندر شرم و حیا کا ایک فطری جذبہ رکھ دیا، جو از خود انسان سے لباس کا تقاضا کرتا ہے۔ گویا لباس پہننا ہر انسان کی فطرت میں ہے، جس کے بغیر انسان انسان نہیں رہتا بلکہ حیوان ہو جاتا ہے۔ اور لباس کا اولین مقصد یہ ہے کہ جسم کے قابل شرم حصوں کو چھپانا، لیکن اس لباس کو عمدہ، خوبصورت اور بازوق طریقے سے استعمال کر کے زیب و زینت اور ظاہری حسن و جمال بھی لیا جا سکتا ہے۔ آخر اس آیت کے آخر میں اللہ مالک فرماتے ہیں، ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ کی نشانیوں میں ایک نشانی ہے، جس کا سیدھا سادہ اور عام مفہوم یہ ہے کہ لباس اللہ کی نعمتوں میں ایک نعمت ہے، جس پر ہمیں اللہ ذوالجلال کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی بعثت مبارک سے پہلے جو وحی نازل ہوئی، اس میں اللہ احکم الحاکمین نے اپنا تعارف کروایا، اور دوسری وحی میں یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت کا عظیم الشان فریضہ عطا فرمایا، وہاں سب سے پہلے یہ ہدایت فرمائی، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، فرمایا اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھیے۔ اس سے لباس کی اہمیت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ احادیث شریفہ میں جس طرح نماز روزے کے احکام اور مسائل بیان کیے ہیں، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لباس کے مسائل اور احکام بھی بتلا دیے ہیں۔ اللہ احکم الحاکمین ایک دوسرے مقام پر اس لباس کے بارے میں ہی فرما رہے ہیں، اور بنی آدم کو خطاب ہے، یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنۃ ينزغ عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، فرمایا اے آدم کی اولاد، ایسا نہ ہو کہ شیطان تمہیں پھر اس طرح کے فتنے میں مبتلا کر دے جس طرح اس کے فتنے میں اس نے تمہارے والدین ابا جان آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو جنت سے نکلوا دیا، اور ان کے لباس اتروا دیے تاکہ ان کی شرمگاہیں ایک دوسرے کے سامنے کھول دے۔ فرمایا انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون، فرمایا شیطان کے ساتھی تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں تم نہیں دیکھ سکتے، فرمایا ہم نے شیطان کو ان لوگوں کا دوست اور سرپرست بنایا جو ایمان نہیں لاتے۔ ان میں اس آیت میں اللہ مالک فرما رہے ہیں کہ لباس کے جتنے بھی فتنے ہیں وہ شیطان کی طرف سے ہیں، اور شیطان کی یہ کوشش ہے کہ وہ جنت سے محروم کر دے اور جہنم میں لے جائے۔ اسی طرح شیطان کے چیلے چانٹے اور اس کے دوست اور خیرخواہ خوشنما طریقوں سے ہمارے دین اور ایمان کی جڑ کاٹتے ہیں، اور لوگوں کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا، اور لباس کے فتنے میں وہی لوگ مبتلا ہوتے ہیں جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے۔ لہذا اہل ایمان کو ہر لحظہ اس بات کا ادراک اور خیال ہونا چاہیے کہ شیطان انہیں اپنے حملوں سے گمراہ نہ کر دے۔ میرے بھائیو دوستو، لباس عربی زبان کا لفظ ہے جس کی جمع البسہ ہے۔ لباس کی تعریف یہ کی گئی ہے، وما یستر البدن
وَيَعْرِفُ الْحَرَّ وَالْبَرْدَن، فرمایا لباس وہ چیز ہے جو انسان کے جسم کو چھپاتی، اسے گرمی اور سردی سے محفوظ رکھتی ہے. اور فرماتے ہیں اصل اللباس هو شيء الذي يلبسه الانسان، فرمایا اصل لباس وہ چیز ہے جسے انسان پہنتا ہے اور جس کے ساتھ خود کو ڈھانپتا ہے. اللہ مالک فرما رہے ہیں، فرمایا هن لباس لكم وانتم لباس لهن، فرمایا عورتیں بھی تمہارا لباس ہیں اور تم بھی ان کا لباس ہو. اور قرآن کریم میں یہ بھی فرمایا کہ جنتیوں کا لباس هم فيها حرير، ان کو جنت میں ریشمی لباس عطا فرمایا جائے گا. لباس کا حکم کیا ہے؟ لباس کے حکم کے متعلق پانچ اقسام ذکر کی گئی ہیں. سب سے پہلا فرض لباس، اتنا لباس پہننا فرض ہے جو انسان کے سطر کو ڈھانپ دے. اور مستحب لباس، زیب و زینت حاصل کرنے کے لیے عمدہ اور اچھا لباس، خصوصاً جمعہ المبارک کے موقع پر اور عیدین کے موقع پر اچھا لباس پہننا مستحب ہے. جائز لباس، جس لباس کی شریعت نے نہ ہی ترغیب دی ہو اور نہ ہی منع کیا ہو اسے پہننا جائز ہے. اور مکروہ لباس، ایسا عمدہ اور قیمتی لباس جو انسان کو، جس سے انسان تکبر کرے، فخر کرے. اور حرام لباس، تکبر کی غرض سے پہنا جانے والا لباس. اسی طرح مردوں کے لیے ریشمی لباس بھی حرام ہے. میرے بھائیو دوستو، لباس در اصل انسان کی ضرورت ہے اور اس کی جبیلت میں، اس کی عادت میں اللہ ذوالجلال نے شرم و حیا رکھی ہے جو کہ دوسری مخلوقات میں نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جب ابا جان آدم علیہ الصلات والسلام اور حوا سے جنت میں نافرمانی ہوگی، جو ممنوع شجرہ تھا اس کو کھا لیا، تو ان کا جنتی لباس اتر گیا. چنانچہ شرم و حیا کی وجہ سے انہوں نے درختوں کے پتوں کے ساتھ اپنے سطر کو ڈھانپنا شروع کر دیا. اس لیے میرے بھائیو، اللہ ذوالجلال نے ہمیں بتلا دیا کہ لباس کی کتنی اہمیت ہے. اللہ مالک فرما رہے ہیں یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین. آدم کے بیٹو، آدم کی اولاد، تم ہر نماز کے وقت اپنی زینت اختیار کرو. اس آیت میں جو زینت اختیار کرنے کا حکم ہے وہ ایسا لباس ہو جو انسان کے صدر کو اچھی طرح چھپا لے، کیونکہ مشرکین مکہ بیت اللہ کا اریاں ہو کر، ننگے ہو کر طواف کیا کرتے تھے. اللہ ذوالجلال نے اس بات سے منع کیا کہ تم لباس پہن کر عبادت کیا کرو، کیونکہ شیطان کا یہ طریقہ ہے کہ وہ انسان کو بے حیائی اور برائی کی طرف بلاتا ہے. میرے بھائیو دوستو، آج دنیا میں جب گھر سے لوگ نکلتے ہیں تو لباس کے ساتھ ہی انسان نکلتے ہیں، خواہ وہ لباس ساتر ہو، با پردہ ہو، یا کہ وہ عریاں لباس ہو. لیکن میرے بھائیو دوستو، اللہ ذوالجلال نے اپنے احسانات کا ذکر فرمایا اور فرمایا کہ میں نے تمہیں لباس دیا ہے جو ستر پوشی کا بھی کام دیتا ہے اور تمہارے لیے زینت بھی ہے. لہذا میرے بھائیو، لباس کا اولین مقصد یہ ہے کہ اس سے قابل ستر اعضاء کو ڈھانکا جائے. مرد بھی اپنا ستر ڈھانکیں، عورتیں بھی اسی طرح. اور میرے بھائیو، اس سے معلوم ہوا کہ ایسا لباس قطعاً ممنوع ہے جو کہ ساتھ ممنوع ہے جو ساتر نہ ہو، کیونکہ لباس کا اصل مقصد یہ ہے کہ وہ انسان کے ستر پوشی کرے. اور شیطان کوشش کرتا ہے کہ انسان کو ننگا کرے. اسی طرح لباس کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ وہ زینت کا بھی سبب ہو. کیوں؟ کیونکہ وہ لباس انسان کے جسمانی عیوب کو چھپا کر اسے سلیم البدن بنا دیتا ہے. کیوں؟ اگر انسان کے جسم پر کوئی عیب ہو، لباس پہننے سے وہ عیب چھپ جاتے ہیں. لہذا لباس ایسا ہونا چاہیے کہ جو انسان کے پورے جسم کو
باپردہ ہو، انسان کے جسم کے ابھار نہیں نظر آنے چاہیے۔ فرمایا و لباس تقوی ذالک خیر، لوگو تقوی کا لباس جو ہے، اللہ کے خوف اور خشیت کا لباس جو ہے، وہ ہمیشہ بندے کے ساتھ رہنا چاہیے۔ ہر حال میں بندہ یہ سوچے، یہ دیکھے کہ یہ کام کرنے سے میرے رب کی مرضی ہے کہ نہیں، میرا رب خوش ہوتا ہے کہ نہیں۔ لہذا لباس کے معاملے میں بھی انسان کو دیکھنا چاہیے، آیا میں نے جس طرح کا لباس پہنا ہے یہ اللہ کے حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کے مطابق ہے، یا کہ یہ عریاں لباس ہے اور اس میں انسان لباس پہنتے ہوئے بھی ننگا نظر آتا ہے۔ عربی میں ستر کہتے ہو ڈھانپنے کو، عربی میں ستر کہتے ہیں ڈھانپنے، چھپانے کو۔ ستر کا معنی یہ ہے کہ انسان کے وہ مقامات جو دوسروں کی نظروں سے چھپانے ضروری ہیں ان کو چھپایا جائے۔ عربی میں اس کے لیے عورت کا لفظ بھی استعمال ہے۔ فرمایا والذی لم یظہر علی عورات النساء، فرمایا عورتوں کی پوشیدہ باتوں سے بھی جو واقف نہیں ہوئے۔ اور اردو میں عورت کا معنی عورت کے لیے ہے، مستورات کے لیے ہے۔ میرے بھائیو دوستو، اسی طرح ایک لفظ حجاب ہے، حجاب اور ستر ان دونوں میں فرق ہے۔ حجاب کا معنی بھی پردہ ہے، یہ دونوں ایک چیز نہیں ہے۔ ستر جسمانی ان اعضاء کو ڈھانپنے کا نام ہے، چھپانے کا نام ہے، جنہیں چھپانا ہر حال میں ضروری ہے، خواہ کوئی دیکھنے والا ہو یا نہ دیکھنے والا ہو۔ لیکن حجاب ہر حال میں ضروری نہیں ہے، حجاب عورتوں کے لیے ہوتا ہے، لیکن ستر جو ہے وہ مردوں کے لیے بھی ہے اور عورتوں کے لیے بھی ہے۔ اور حجاب کی حد یہ ہے کہ وہ انسان گھر میں اگر ہو، عورت اگر گھر میں ہے، تو وہ اپنے شوہر سے، اپنے محرموں سے اپنے چہرے کو بھی نہیں چھپائے، اپنے ہاتھ بھی کھول سکتی ہے۔ لیکن ستر میرے بھائی، ستر سے مراد یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ ہر حال میں اپنے پورے جسم کو چھپائے، صرف اپنے محرم لوگوں کے سامنے اس کا ہاتھ اور اس کا چہرہ نظر آنا چاہیے، باقی عورت کا پورا جسم جو ہے وہ ستر ہے۔ اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ میں عرض کروں گا۔ اور اللہ مالک فرماتے ہیں خذوا زینتکم عند کل مسجد، اس کا معنی یہ ہے کہ لباس ایسا ہو جو انسان کی شرمگاہ کو چھپائے، اور یہ واجب ہے اور یہ فرض ہے، ہر حال میں انسان کو ستر پوشی کرنی چاہیے، کسی حال میں بھی انسان کو ننگا نہیں رہنا چاہیے، خواہ و خلوت میں ہو خواہ و جلوت میں ہو، ہر حال میں۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مرد کسی مرد کا ستر نہ دیکھے، کوئی عورت کسی عورت کا ستر یعنی ان کے وہ اعضاء نہ دیکھے جو چھپانے کے قابل ہیں۔ اور عربی میں ساتر کہتے ہیں چھپائی ہوئی چیز کو، اور ساتر لباس، چھپانے والا، ڈھانپنے والا لباس، وہ لباس ہوتا ہے جس میں جسم کے ابھار نظر نہ آئے، جس میں جسم کی ساخت نظر نہ آئے۔ مگر ہماری بدقسمتی، ہم نے آج وہ لباس استعمال کر رہے ہیں جس سے انسان کے پورا جسم نظر آتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ یہ موٹا ہے، یہ پتلا ہے، اس کی ٹانگیں کیسی ہیں، اس کا جسم کیسے ہے۔ مردوں کا بھی یہ حال ہے، عورتوں کا بھی یہ حال ہے۔ اور میرے بھائیو، ستر جو ہے یہ ہر حال میں ڈھانپنا چاہیے، لیکن اللہ مالک نے کچھ استثنائی شکلیں بنائی ہیں۔ فرمایا اللہ من زوجتک او ما ملکت یمینک، ستر کو چھپاؤ، تمہاری بیوی تمہارا ستر صرف دیکھ سکتی ہے۔ اسی طرح انسان اگر غسل کرنا چاہتا ہے، وہ حمام میں علیحدہ ہے، تو وہ ننگا ہو کر بھی غسل کر سکتا ہے، لیکن کوئی مرد کسی مرد کے سامنے ننگا نہیں ہو سکتا، کوئی عورت کسی عورت کے سامنے ننگی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے میرے بھائیو دوستو، مرد کو عورت کا ستر دیکھنا، جیسا کہ میں نے عرض کیا، اسی طرح ایک مرد کو دوسرے مرد کے ساتھ ننگے ہو کر لیٹنا ایک چادر میں، یہ بھی منع ہے۔ اسی طرح عورتوں کو بھی، حتیٰ کہ حت الامکان انسان کوشش کرے کہ وہ علیحدہ بھی ننگا ہو کر نہ پھرے، ضرورت کے مطابق ہی وہ اپنے آپ کو ننگا کر سکتا ہے۔ اسی طرح میرے بھائیو دوستو،
صحابی نے کہا اگر میں علیحدہ ہوں اکیلا ہوں تو پھر ننگا ہو سکتا ہوں، فرمایا اللہ احق ان یستحیا منہ من الناس، اللہ اس بات کی نسبت زیادہ حقدار ہے کہ اس سے شرم کی جائے۔ اسی طرح بیویوں کو ایسی جگہ نہیں جانے دینا چاہیے، نہ ہی بچیوں کو جہاں بے حیائی کا مظاہرہ ہو۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا لا یا علی لا تتبع النظرہ النظرۃ فإن لک اولی ولیس لک الآخرہ، فرمایا علی اگر پہلی نظر پڑ جائے اپنی نظر کو پھیر لو، تیرے لیے پہلی تو معاف ہے اور دوسری معاف نہیں ہے۔ اسی طرح فوش کو لوگ، مخنث لوگ، ہجرے جس کو کہتے ہیں، ان سے بھی عورتوں کو پردہ کرنا چاہیے۔ مرد کا ستر کتنا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بین السرت والرکبت عورہ، فرمایا ناف اور گھٹنے کے درمیان جو کچھ ہے یہ ستر ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فخذ عورہ، انسان کی ران وہ بھی اور وہ بھی عورہ ہے، وہ بھی پردہ ہے۔ یعنی اس سے معلوم ہوا کہ مرد کا ستر اس کی ناف سے لے کر اس کے گھٹنے تک جو ہے اس کو لازمی ڈھانپنا چاہیے، اور اسی طرح ران کو بھی ڈھانپنا چاہیے۔ مرد کے لباس میں قمیص، پگڑی، ٹوپی، تہبندیاں، شلوار اور جوتے اور شامل ہیں۔ اور نماز کے دوران اگر انسان کے پاس صرف ایک ہی چادر ہے، آج کل تو ماشاءاللہ ہمارے صندوق بھرے پڑے ہیں، الماریاں بھری پڑی ہیں۔ صحابہ کرام کا یہ حال تھا کہ بعض اوقات ایک صحابی کے پاس صرف ایک ہی چادر ہوتی تھی جس سے وہ نماز ادا کرتا تھا۔ اگر اس طرح کی حالت ہو تو گندوں کو بھی ڈھانپنا چاہیے۔ اور عورت کا پردہ کیا ہے، عورت کا ستر کیا ہے؟ فرمایا عورت کا پورا جسم جو ہے وہ پردہ ہے، پورا جسم ڈھانپنے چھپانے کے لائق ہے سوائے اس کے چہرے اور اس کے ہاتھوں سے۔ اماں جی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، آپ نے فرمایا جب وہ باہر نکلیں اب اتنا لمبا وہ اتنی لمبی قمیص پہنے کہ ایک بلشت جو ہے ان کی قمیص جو ہے ان کے پاؤں سے بھی نیچی ہو۔ فرمانے لگی اماں جی تو پھر اس سے عورت کے پاؤں کھل جائیں گے۔ فرمایا ایک ہاتھ لمبا کر لیں، کیا عورت جو ہے وہ جب گھر سے نکلے اس کا چہرہ بھی ڈھانپا ہونا چاہیے، اس کا پورا جسم جو ہے وہ ڈھپا اور چھپا ہونا چاہیے۔ میرے بھائیو دوستو، مگر آج ہماری حالت کیا ہے؟ آج ہم دیکھتے ہیں عورتیں بھی ننگے منہ، ننگے اور ایسے لباس پہنے بازار میں جا رہی ہیں جن سے ان کا پورا جسم نظر آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صنفان لم اراہما، دو قسم کے لوگ ہیں جنہیں میں نے نہیں دیکھا۔ فرمایا وہ آئیں گے، ایک فرمایا وہ لوگ ان میں ایک آپ نے فرمایا عورتیں ہوں گی نساء قاسیات عاریات، فرمایا عورتیں ہوں گی لباس پہننے کے باوجود بھی وہ ننگی نظر آئیں گی۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایسی ہوں گی، فرمایا یہ جنت کی خوشبو بھی حاصل نہیں کر سکتی۔ آج ہمارے حال یہ ہے، مردوں نے بھی لباس ایسا پہنا ہوا ہے جن سے ان کے پورے جسم کے اعضاء نظر آتے ہیں۔ اور پھر مردوں کے لباسوں کی کئی قسمیں ہیں، کچھ مردوں نے عورتوں کی مشابہت کی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ان مردوں پر جو عورتوں کی مشابہت کرتے ہیں اور ان عورتوں پر جو مردوں کی مشابہت کرتے ہیں۔ عورتوں نے بھی کانٹے، مردوں نے بھی گلے میں چینیں پہنی ہوئی ہیں، ہاتھوں میں چینیں پہنی ہوئی ہیں، گلوں کانوں میں ٹاپس پہنے ہوئے ہیں اور سروں پر پونیاں لگائی ہوئی ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مردوں پر لعنت فرمائی، فرمایا وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے۔ کون کہہ رہا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رب کی رحمت سے دور ہو گئے جو عورتوں کی طرح شکل و شباہت بناتے ہیں اور جو عورتیں مردوں کی طرح شکل و شباہت بناتی ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو دوستو، پھر لباس کی بے شمار قسمیں ہیں، لباس سادہ ہو، کھلا ڈھلا ہو، انسان کے جسم کے آبا، مگر ہمارے کچھ ہاف شرٹیں پہنے ہوئے ہیں۔ اسلام نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرد حضرات ٹخنوں سے اوپر اپنے کپڑے کو رکھیں، مگر لوگوں پر یہ بات بڑی مشکل نظر آتی ہے۔
فرمایا ما اسفل من الکعبین ففی النار، جو کپڑا ٹخنوں سے نیچے ہو وہ جہنم میں ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی کیا کریں، یہی رواج ہے۔ او بھائی تم جہنم میں اپنے آپ، اور کہتے ہیں جی ہمارے دل میں تکبر نہیں۔ آپ نے فرمایا یہی تکبر ہے کہ کوئی بندہ اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے رکھے۔ اللہ رحمت کی نظر کر کے نہیں دیکھیں گے نہ ہی پاک کریں گے۔ اس لیے اور لباسوں کی بے شمار، کچھ کٹے پھٹے لباس پہن، اے جی جان بوجھ کر لباس کو، ایک تو ہوتا ہے لباس پھٹ جائے اس پر پیبند لگائے جائیں، مگر یہاں جان بوجھ کر ڈیکوریشن کے طور پر پیبند لگائے جاتے ہیں۔ میرے بھائیو یہ ساری چیزیں، اسلامی لباس صاف ستھرا، ہمارے ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش اور یہاں سعودیہ میں، کویت میں کتنا اچھا لباس تھا، ہمارے جو بڑے بزرگ پہنتے تھے آج بھی پہن رہے ہیں، پورا جسم جو ہے خوبصورت نظر آتا ہے، مگر ہم نے یہ انگریزی لباس پہن کے اپنی حالت کو خراب کر دیا۔ پینٹ بھی پہننی ہے کھلی پہنو، شرٹ پہننی ہے کھلی پہنو، یہ نہیں ہے کہ رکوع کرتے وقت تمہاری کمر ننگی ہو، اگر کمر ننگی ہوئی تو تمہارا جو پتر سطر کھل جائے گا اور تمہاری نماز اللہ کے ہاں قبول نہیں ہو۔ اس لیے لباس کے معاملے میں انسان کو اللہ ذوالجلال سے ڈرنا چاہیے، اللہ ذوالجلال ہمارے حال پر رحم فرمائے، ہمیں ایسا لباس پہننے کی توفیق عطا فرمائے جو با پردہ ہو، ساتر ہو، جس سے جسم کا کوئی اوبھار بھی نظر نہ آئے، کھلا لباس پہنو۔ یہ جو تنگ پینٹیں آپ لوگوں نے پہنی ہوئی ہیں اور یہ بلوز اور شرٹیں پہن کے مسجدوں میں بھی آ رہے ہیں، بھائیو یہ لباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں تھا، صحابہ کا یہ لباس نہیں تھا۔ کھلا لباس پہنو، اچھا لباس پہنو۔ اللہ ذوالجلال مجھے اور آپ کو اور تمام بھائیوں کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوائے حسنہ کے مطابق ہم آپ نے آپ کو ڈھالیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہم اپنے آپ کو ڈھال کر آپ سے کی محبت اور آپ کے شفاعت کے حقدار بنے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور۔ الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل علی محمد النبی الامی وازواجه امہات المؤمنین وذریته واہل بیته کما صلیت علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے بھائیو دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیہ، فرمایا تم سب نگران ہو، نگہبان ہو، اور ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے پوچھا جائے گا۔ فرمایا ملک کا حاکم جو ہے وہ ملک کا نگران ہوتا ہے، اسی طرح فرمایا شوہر جو ہے وہ اپنے گھر کا نگہبان ہے، ہم میں سے ہر شخص اپنے گھر کا نگران ہے۔ ہمیں اپنی بیویوں کو، اپنی بچیوں کو، بہنوں کو، اور جن جن پر ہمارے حقوق ہیں انہیں اسلامی اور شرعی پردہ کرانا چاہیے۔ پہلے دور میں آج بھی وہ گھرانے موجود ہیں کہ جو جن کی عورتیں پردہ کرتی ہیں، گھر سے باہر نکلتی ہیں، با پردہ ہو کر نکلتی ہیں، اور اسلام نے عورت کو یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ وہ گھر کی بادشاہ ملکہ ہے، اولاد کی نیک تربیت کرتی ہے۔ اگر ماں کے اندر نیکی ہوگی، ماں کے اندر اسلامی اقدار ہوں گی، اولاد کے اندر بھی وہ چیزیں پیدا ہو جائیں گی، اور اگر ماں جو ہے اس کے اندر اس طرح کی چیزیں نہیں ہوں گی، بلکہ وہ کھلے منہ، کھلے چہرے عورتوں بچیوں کو لڑکوں والا لباس، لڑکوں کو بچیوں والا لباس پہنائیں گے، ماں بھی پہنے گی، اولاد میں بھی وہی چیزیں آ جائیں گی۔ اللہ ذوالجلال نے اس امت کی بہترین عورتیں جو ہماری مومنوں کی مائیں ہیں، امہات المومنین ہیں، انہیں حکم دیا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں، جن کے دل امت سے میں سب سے زیادہ پاک ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت مبارک میں رہتی، آپ کے ساتھ رہتی، انہیں حکم دیا گیا کہ تم گھروں میں رہا کرو۔
ضرورت کے مطابق عورت باہر نکل سکتی ہے، لیکن اس کا مقام گھر ہے، اولاد کی تربیت ہے، خامد کی خدمت ہے، خامد کی خدمت ہے اور اس کے مال کی اور اس کی عزت کی حفاظت ہے۔ فرمایا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی، زمانہ جاہلیت کی طرح سنگار نہ کرتی پھرا کرو، بے پرد ہو کر غیر محرم کے سامنے نہ ہو۔ اسی طرح نیم عریاں لباس پہننا، اپنی زینت اور آزائے زینت کو میں کسی عضو کو ظاہر نہ کرنا چاہیے اور نہ ہی مٹک مٹک کر چلنا چاہیے، اور اسی طرح غیر مردوں کے ساتھ نرم لہجے سے گفتگو بھی نہیں کرنی چاہیے، جو ضروری گفتگو ہو وہی کرنی چاہیے۔ اس طرح دوسروں کے دل میں برے خیالات پیدا ہوں گے اور غیر مردوں سے مصافحہ بھی نہ کرے اور مرد عورتوں میں اختلاط بھی نہ ہونا چاہیے۔ یہ ساری صورتیں تبرج کی ہیں، حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عورت عطر لگا کر باہر نکلتی ہے تاکہ لوگ اس کی خوشبو سونگیں، فرمایا فہیا زانیہ، یہ بدکار عورت ہے۔ اسلام نے پردے کا حکم دیا۔ آج لوگ کہتے ہیں پردہ پرانی چیز ہے، دل کا پردہ ہونا چاہیے۔ اللہ مالک صحابہ کرام کو، جن کے دل اس امت میں سب سے زیادہ پاک ہیں، انہیں حکم دیا جا رہا ہے اذا سالتموہن متاعا فاسألوہن من وراء حجاب، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، جب تمہیں امہات المومنین سے بھی کوئی کام ہو تو پردے کے پیچھے ان سے بات کیا کرو۔ اور تمام مومنوں کو حکم دیا، مومنہ عورتوں کو فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المومنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنا ان یعرفن فلا یعزین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کو، بیٹیوں کو اور تمام مسلمانوں کی عورتوں کو کہہ دو کہ اپنے اوپر چادر لٹکا لیا کریں، جب گھر سے نکلیں چادر لٹکا لیا کریں تاکہ ان کی پہچان ہو سکے، ان کو کوئی ستائے نہ۔ آج بھی دیکھتے ہیں جو باپردہ عورت ہو اس کی طرف کوئی دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا، اور جس نے اپنا آپ ہی کھولا ہوا ہے کہ لوگ اس کی طرف دیکھیں، جو حسن آوارہ دعوت نظارہ دے رہا ہے اس کی طرف سب کی نظریں ہوتی ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو دوستو، حضرت عبداللہ ابن عباس نے اس کی تفسیر کر کے بتلایا کہ عورت کی صرف ایک آنکھ کھلی ہو جس سے وہ راستہ دیکھ سکے۔ امہات المومنین، حتیٰ کہ حج کے موقع پر بھی جب عورت کو حکم ہے کہ وہ احرام کی حالت میں اپنے چہرے کو نہ ڈھانپے، اماں جی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی، غیر محرم مرد سامنے سے گزرتے اپنی چادریں چہرے پر ڈال لیتی، جب وہ گزر جاتے اپنے چہروں کو کھول لیتے۔ تو اس لیے بھائیو، اس ہمیں چاہیے کہ اپنی بچیوں کو، اپنی بیویوں، اپنی بہنوں کو اور اپنی ماؤں کو اور جن جن کو ہم کہہ سکتے ہیں، انہیں شرعی اور اسلامی پردے کا حکم دیں۔ اس میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی ہے اور ان کے احکام ہیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے حقدار بنیں، آپ سے محبت ہمیں مل جائے، اور محبت عطاعت سے ملتی ہے، فرما برداری سے ملتی ہے۔ آپ کا بچہ آپ کی بات نہ مانے آپ اس سے پیار نہیں کریں گے۔ آپ کہیں بڑا پیارا ہے لیکن میری نافرمانی کرتا ہے، آپ اس سے پیار کریں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کریں اور دعویٰ محبت کا کریں، یہ جھوٹی بات ہے۔ اللہ ہمیں آپ سے سچی محبت عطا فرمائے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم فاطر السماوات والارض انت ولینا فی الدنیا والآخرہ، توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین، اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ۔ رب کریم غفور رحیم، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ دین پر استقامت نصیب فرما، یا اللہ
جب تک دنیا میں رہے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھنا، جب ہماری موت آئے اللہ مسلمان کر کے مارنا، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں رفاقت نصیب فرمانا۔ یا اللہ ہمیں جو بیمار ہیں، اللہ ہمیں بھی ہمارے بیماروں کو شفائے کامل عاجل عطا فرما۔ یا اللہ مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ منزلیں عطا فرما۔ یا اللہ جتنے بھی تیرے بندے بے روزگار ہیں، اللہ انہیں بہترین روزگار عطا فرما، اللہ انہیں بہترین سروس عطا فرما۔ رب کریم دنیا کی پریشانیوں سے بھی محفوظ فرما اور آخرت کی ندامتوں سے بھی محفوظ فرما۔ اللہم اجعل ھذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمین یا ارحم الراحمین۔ عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربا وینہا عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون۔